والسلام والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے تعظیم کا فرمان ہے، جو شخص مجبر پاک پناہ بھول گیا تو وہ جنت کا راستہ بھول گیا. صلو علی نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ محمد، جس کے نام پر داؤد نے نغمہ سرائی کی، جس کے ذکر پر شاہ سلیمان نے گزر کی، دل یحییٰ میں رہ گئے ارمان، جس کی زیارت کے لب عیسیٰ پہ آئے بات، جس کی شان رحمت کے جو بند کا روشنی خدیجہ یعقوب میں آیا، جسے یوسف نے اپنے حسن پہنے رنگ میں پایا، نالم محاب الخندہ کے رنگ و ادارت بڑھ گیا، چمن آلو دارت ہر ایک آلو رکھ رہا ہے، ہر ایک کی تمنا ہی ہے کہ وہ آنا لے ہیں. ہمارے پیر نبی کے انتظار میں کھڑے رہے یار، ہمیں تو کوئی انتظار نہیں کرنا پڑا، بس سوئے تھے کم مقدر جاگ تھے. شب ہجر کی تلخیاں کوئی ان سے جا کے پوچھی جن کو رکھ سکتے تھے صبح. حضرت عیسیٰ نے اپنے حواریوں میں بیٹھ کے کہا، لوگوں میں نام بھی بتا دیتا ہوں، میرے پاس جو نبی آئے گا اس کا نام احمد ہوگا. بارہ ہماری بیٹے ہیں جو ان کے خاص لوگ ہیں، ایک ہماری نے کہا، جن کے آپ سیدھے پڑھ رہے ہیں وہ آپ سے بھی افضل ہیں. حیرت تو ہوئی نا کہ میرا نبی جس کے میں سیدھے پڑھ رہا ہے پھر وہ کوئی افضل ہی ہوگا. ہر مریض سوچتا ہے میرے پیر سے افضل کوئی نہیں، ہر شاگرد کہتا ہے میرے استاد سے افضل کوئی نہیں، ہر بیٹا کہتا ہے میرے باپ سے افضل کوئی نہیں، ہر امتی کہتا ہے میرا نبی تو پھر میرا نبی ہے نا، وہ تو بہت بکتے ہیں. میرے نبی